नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं प्रोग्राम इस्लाम और ख़वातीन में आपके सामने हाजिर हूँ और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है इस्लाम के बुनियादी अरकान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों पर जो फ़र्ज़ फरमाए हैं वो 5 हैं। हज़रत अब्दुल बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई। गवाही देना अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज को कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी इस्लाम के पहले रुकन पर और वो है तौहीद। तौहीद क्या है? तौहीद है अल्लाह को एक मानना। जब हम पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कि अल्लाह एक है, वही माबूद है और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जब तौहीद की बात आती है तो अल्लाह वाहिद है, यकता है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। ना वो पैदा किया गया है और ना किसी ने उसे पैदा किया है। वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अल्लाह की वहदानियत को हर एक चीज़ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अच्छे अंदाज से बयान फरमाया। आप फरमाते हैं कि अल्लाह हर शय पर कादिर है, अल्लाह कुदरत रखने वाला है, अल्लाह दिलों के हालों को जानने वाला है, अल्लाह ही देने वाला है, वही अता करने वाला है और उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। नमाज अल्लाह के लिए है, इबादत अल्लाह के लिए है, ज़कात अल्लाह के लिए है, हज अल्लाह के लिए है। हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं वो अल्लाह के लिए हैं कि जो वो अरकान इस्लाम में अल्लाह पाक ने जो फ़र्ज़ हम पे किए हैं वो तमाम चीज़ें अल्लाह के लिए हैं। तो अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा। नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और जब अल्लाह ने अपने हबीब अहमद मुश्तबा नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब बनाया तो कुरान मजीद फुरकान हमीद जैसी पाक किताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। अल्लाह का हुक्म है कि नमाज को अदा करो, नमाज को कायम करो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैगाम तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए बयान कर दिया, बता दिया कि देखो अल्लाह एक है, उसी की इबादत करनी है, उसी को अपना माबूद मानना है, उसी से मांगना है, उसी के दर पे झुकना है। वही वाहिद यकता है, वही जिंदा करता है, वही हय्यो या क़य्यूम है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के वो महबूब नबी हैं कि जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे आखिर में पैदा फरमाया और जिनकी रौनक और जिनकी फजीलत और जिनका नूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले पैदा किया। बात करते हैं दूसरी चीज़ पर कि नमाज के लिए, जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दूसरा अरकान है अरकान इस्लाम का नमाज, कि नमाज के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि नमाज वो फरीज़ा है कि जिसको अदा करना हर मुसलमान मर्द, औरत और बालिग पर फ़र्ज़ किया गया कि आप नमाज को अदा करें क्योंकि ये हुक्म रब्बी है, अल्लाह का हुक्म है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैगाम तमाम उम्मत मुस्लिमा को दिया और इसको वारहा कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिखा वाइज़ा क़दैतुमुस सलाता फ़ज़्कुरुल्लाह क़यामन क़ऊदन व अला जुनूबिकुम कि अल्लाह का जिक्र करो हर हाल में। हर हाल से मुराद अल्लाह ने अपने बंदों पर अपने जिक्र को, अपनी इबादत को इतना आसान कर दिया कि अल्लाह फरमा रहा है इस आयत के अंदर कि खड़े होकर नहीं कर सकते मेरी इबादत तो बैठ कर करो, बैठ कर नहीं कर सकते तो लेट कर करो, लेट कर नहीं कर सकते करवटों के बल करो, करवटों के बल नहीं कर सकते तो इशारों से करो। फिर कुरान खूबसूरत एक आयत बयान करता है अला बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल क़ुलूब के दिलों को इत्मीनान सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। तो नमाज किसी हाल में माफ़ नहीं है। नमाज अगर इंसान बिस्तर मर्ज़ पर है तब भी माफ़ नहीं है कि इशारों से अदा करो, मगर नमाज को अदा करो। इसी तरह इस्लाम का तीसरा जो रुकन है वो है ज़कात का अदा करना। ज़कात का अदा करना हर मुसलमान मर्द औरत साहिब हैसियत पर अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ फरमाया और ज़कात का अदा करना ऐसा है कि इंसान अपने माल को पाक करता है, अपने माल को साफ़ करता है और ये हक़ गरीबों और मिस्कीनों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा है।
تو جس کے پاس 7.25 تولہ سونا ہو اور 52 تولہ 7 تولہ سونا اور 52 تولہ چاندی ہو، اور اس کی جتنی رقم اگر اس شخص کے پاس ہو تو وہ صاحب حیثیت اپنی حیثیت کے مطابق اس کو ادا کرتا ہے۔ اور یہ ادا کرنا ہر مسلمان جس کے پاس اتنی رقم ہو یا اتنا سونا ہو یا اتنی چاندی ہو تو وہ ادا کرتا ہے۔ تو یہ کس کا حق ہوتا ہے؟ آپ جب زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو یہ مسکینوں کا حق ہے، یہ غریبوں کا حق ہے، کیونکہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میں نے کسی کو امیر اور غریب اور کسی کو اتنا بلند مرتبہ نہیں دیا صرف اپنے نبیوں اور حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ، کہ جتنے لوگ میں نے پیدا کیے مسلمان تمام کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور اپنے غریب بھائیوں کا، اپنے پڑوسیوں کا، اپنے رشتہ داروں کا خیال کرو کہ جب تم زکوٰۃ نکالو تو دیکھو کہ کون مستحق ہے، تو ان تک یہ زکوٰۃ ادا کرو اور ان تک یہ زکوٰۃ پہنچا دو۔ تو ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ ہر سال کے آخر میں یا سال کے شروع میں زکوٰۃ ادا کرے اور اپنے مستحق مہمانوں کو، اپنے مستحق عزیزوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، بیماروں کو یہ زکوٰۃ ادا کرے تاکہ اللہ کی خوشنودی اور اس کی رضا شامل حال رہے۔ میں نے آپ کو زکوٰۃ کے بارے میں بتایا، اب ہم بات کرتے ہیں حج کے متعلق۔ اللہ رب العزت نے حج جو ہے وہ ہر مرد مسلمان پہ، عورت پہ، مردوں پہ فرض کیا۔ زندگی میں اگر صاحب نصاب ہیں، اللہ رب العزت نے اتنی عطا آپ کے اوپر کی ہے کہ آپ کے پاس اتنی رقم ہے کہ آپ حج کر سکتے ہیں، تو زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ہے، اور اگر اس کے بعد آپ حج اگر کرتے ہیں تو وہ نفلی حج ادا کیا جائے گا۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں ایک مرتبہ حج کیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہت معنی رکھتی ہے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کیا، اور حج کرنا ایسا ہے کہ جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جاتا ہے، ادا کرتا ہے، وہ فرض ادا کرنے کے بعد جب وہاں سے لوٹتا ہے، پلٹتا ہے، تو آپ گویا وہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ گناہ تمام دھل جاتے ہیں، اللہ رب العزت تمام عیبوں کو اس کے چھپا لیتے ہیں، اور پھر وہ ایک نئی زندگی کے ساتھ اپنی شروعات کرتا ہے۔ اسی طرح میں اب بیان کرنے والی ہوں اسلام کا 5واں رکن، اور وہ ہے روزے۔ تو اللہ رب العزت نے روزے جو ہے ہر مسلمان مرد، عورت اور بالغ پر فرض کیے ہیں، کہ روزے رکھنا ہر مسلمان پہ فرض کیا گیا۔ تو روزے کیا ہیں، کس لیے رکھے جاتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے ہماری زندگیوں میں اس کی کیا اہمیت دی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ جب ہم روزے رکھتے ہیں سب سے پہلے تو صبر آتا ہے، کہ صبر کا جو مقام ہے یہ ہمیں روزے سے ملتا ہے۔ تقیہ نفس ہمیں ملتا ہے روزے سے، ہمیں برداشت کی عادت ہوتی ہے روزے سے، ہم اپنے لفظوں کو بہت کم خرچ کرتے ہیں روزے کی حالات میں۔ ہمارا روزہ آنکھوں کا ہوتا ہے، ہمارا روزہ کانوں کا ہوتا ہے، ہمارا روزہ ہماری زبان کا ہوتا ہے، ہمارا روزہ ہمارے ہاتھوں کا ہوتا ہے، ہمارا روزہ ہمارے پیروں کا ہوتا ہے۔ روزے کی حالت میں اللہ رب العزت نے وہ تمام چیزیں کرنے کے لیے منع کیا کہ جس کے لیے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اگر روزے کی حالت میں آپ یہ عمل کرو گے تو آپ کا روزہ روزہ نہیں رہے گا۔ جیسا کہ آپ آنکھوں سے کوئی ایسی چیز نہ دیکھیں جس سے روزہ آپ کا جاتا رہے گا، آپ زبان سے کچھ ایسا کلام نہ کریں کہ جس سے آپ کا روزہ ضائع ہو، آپ اپنے کانوں سے کچھ ایسا نہ سنیں کہ جس سے آپ کا روزہ ختم ہو جائے، آپ اپنے پیروں کو اس طرف نہ بڑھائیں کہ جس جگہ جانے سے آپ کا روزہ جو ہے وہ ضائع ہو جائے، آپ اپنے ہاتھوں سے وہ عمل نہ کریں، کسی بے قصور کو نہ ماریں، کوئی قتل نہ کیجئے کہ جس سے آپ کا روزہ ختم ہو جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے۔ تو روزہ ہمیں کیا سکھا رہا ہے؟ روزہ ہمیں صبر سکھا رہا ہے، روزہ ہمیں برداشت سکھا رہا ہے، روزہ ہمیں اللہ کا قرب عطا کر رہا ہے، روزہ ہماری روح کو روحانیت عطا فرما رہا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ان تمام اسلام کے جو 5 بنیادی رکن ہیں اللہ رب العزت نے جو ہم پہ فرض کیے ہیں، تو ان میں اللہ رب العزت نے ہمیں بتایا نماز کا ادا کرنا، مجھے واحد یکتا ماننا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا رسول ماننا، ان کی اطاعت کرنا، ان کی سنتوں پہ چلنا، صاحب حیثیت ہیں تو حج کرنا، اور جب رمضان کا مہینہ آئے تو روزے رکھنا۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص اللہ کی رحمت سے بہت دور ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس شخص کو بہت دور کر دیتا ہے کہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور روزے نہ رکھ کر اپنے آپ کو بخشوایا نہیں۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ پاک پروردگار آج کے اس پروگرام اسلام اور خواتین میں ارکان اسلام جو میں نے بیان کیے خواتین تک وہ پہنچے، تمام اسلام کی وہ خواتین جو میرا پیغام بھی سن رہی ہیں ان تک یہ تمام پیغام پہنچے۔ اور میرا مقصد اس پروگرام کو کرنے کا یہ ہے کہ ہم اسلام اور خواتین، اللہ رب العزت نے جو پیغام اسلام کے ذریعے خواتین تک پہنچایا ہے وہ خواتین تک پہنچے، ان کے تمام مسائل کا حل ہم اسی طرح اپنے پروگرامز میں کرتے رہیں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اس پروگرام کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور انشاءاللہ اگلے ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے صدف اسلم کو اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔